پانی کے مسئلے پہ گولی لگی ہے، میں بجلی کے مسئلے پر بیٹھا ہوں، اگر مجھے کوئی مار کر کے جائے گا تو اس کا ذمہ دار پورا نظام حکومت ہوگا، رینجرز ہوگی، پولیس ہوگی، کمشنر نظام ہوگا، اور خدمت ایک طرف عیاری ہے، لو یہ ترازو توڑ کے دیکھو کس کا بلہ بھاری ہے، کس کا بلہ بھاری ہے، ایک طرف ہے مہر و محبت، ایک طرف مکاری ہے، ایک طرف ایمان و شرافت، ایک طرف بدکاری ہے، ایک طرف ہے صبح منور، ایک طرف اندھیاری ہے، ایک طرف اندھیاری ہے، ایک طرف ایثار و سخاوت، ایک طرف زرداری ہے، لو یہ ترازو تول کے دیکھو کس کا پلہ بھاری ہے، کس کا پلہ بھاری ہے، ایک طرف خدمت ہی خدمت، ایک طرف عیاری ہے، لو یہ ترازو توڑ کے دیکھو کس کا پلہ بھاری ہے، کس کا پلہ بھاری ہے، تمہارے سابق ایم پی اور ایم این ایس کے گھر پر چوری کے گنڈے لگے ہوئے، ان کو پکڑ کے لے جاؤ، اگر اتنے بہادر اور دلیر ہو تو جاؤ نا، جن کے گھر پہ ایئر کنڈیشن چلتے ہیں گنڈے لگا کر، ان کو لے جاؤ، غریب آدمی کی بجلی کیوں کاٹی ہے، ایک طرف خدمت ہی خدمت، ایک طرف عیاری ہے، لو یہ ترازو توڑ کے دیکھو کس کا پلہ بھاری ہے، کس کا پلہ بھاری ہے، کے الیکٹرک نے بہت سارے پی ایم ٹی بند کر دیے، وہاں پانی کا مسئلہ ہے، ادھر سیوریج کا مسئلہ ہے، ہماری قوم کو یہ نہیں پتا کہ صوبائی اسمبلی کا کام جو ہے یہ قانون سازی اور حکومتی نظام کی نگرانی ہے، وہ تو کہتے ہیں کہ گٹر ابل رہا ہے تو ایم پی اے کے دروازے پہ پتھر مارو، پانی نہیں آ رہا تو ایم پی اے کے دروازے پہ پتھر مارو، بجلی بند ہے تو ایم پی اے کے دروازے پہ پتھر مارو، اور لوگ ہاتھوں سے پکڑ پکڑ کر لے کر کے جاتے ہیں، یہ نااہلی حکومتی نظام کی ہے کہ جس کی وجہ سے یہ انسیڈنٹ ہو رہے ہیں۔ کل کا واقعہ یہ ہے کہ لیاری کے 5 پی ایم ٹی وہاں کے الیکٹرک والوں نے بند کر دیا، میرا سوال تو یہ ہے، جب میں 2 دن سے کے الیکٹرک کے ذمہ داران سے بجلی کے بھرے ہوئے بلوں کے ساتھ بات کر رہا ہوں کہ یہ پی ایم ٹی کیوں بند کیا، اگر کوئی بجلی کا بل نہیں بھر رہا آپ اس کی بجلی کاٹو، ایک پی ایم ٹی پہ 250 لوگ موجود ہیں، آپ پورا بریکر بند کر دیتے ہو 2-2 دن کے لیے اور لوگ سڑکوں پر آ جاتے ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کون کر سکتا ہے، کل جب میں احتجاج کے لیے لوگوں کے ساتھ مجبوراً سڑک پر بیٹھا رہا 3 گھنٹے تو بہت شیم فل عمل پیپلز پارٹی کے ان جیالوں کا تھا، عبداللہ رحیم صاحب اپنے کچھ لوگوں کے ساتھ آئے اور انہوں نے احتجاج کرنے والوں کو زدوکوب کیا، یہ معاملات بھی نہیں چلیں گے، یہ معاملات بھی نہیں چلیں گے، میرا یہ خیال ہے کہ جب تک ہم اپنی ذمہ داریوں کو قبول نہیں کریں گے اور چیزوں کو ٹھیک نہیں کریں گے اس وقت تک اس طرح کے انسیڈنٹ ہوتے رہیں گے، یہ عمل قابل مذمت ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، تن کی حرمت پر جا کے نظرانے ایک طرف، ہاں نظرانے ایک طرف، ایک طرف